السلام علیکم حضرات، الحمدللہ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں عمر بیڈ میں مسجد ایک خانہ کے پاس بہت ہی بہترین کام ہو رہا ہے، آپ تمام حضرات دیکھ سکتے ہیں، عالی جناب سید احمد پاشا قادری صاحب کے زیر نگرانی میں ماشاءاللہ بہت ہی بہترین کام ہو رہا ہے۔ Thank you.